جی کل ہم نے استحقاق کے مسائل شروع کیے تھے بھائی، استحقاق کے، اور مسئلہ آپ نے پڑھا تھا کہ اگر کسی شخص نے دوسرے سے باندی خریدی اور پھر اس باندی کے ہاں باندی نے ایک بچے کو جنم دیا، پھر اس کے استحقاق کا دعویٰ کیا کسی شخص نے کہ یہ میری باندی ہے بھائی، اور اس نے اس کو ثابت کیا بینہ کے ذریعے، تو باندی کو بھی لے لے گا اور بچے کو بھی، اور اگر یہ چیز ثابت ہوئی ہے مشتری کے اقرار کے ذریعے کہ یہ باندی تو فلاں کی ہے، تو اس صورت میں صرف باندی لے گا اور بچے کو نہیں بھائی، اس لیے کہ بینہ کے ذریعے جب مستحق نے ثابت کر دیا کہ باندی میری ہے تو بینہ ہے، حجت مطلقہ، یعنی تمام لوگوں کے حق میں یہ حجت ہے بھائی، تو اس کے ذریعے ملکیت ثابت ہو جائے گی مستحق کے لیے ابتدا سے ہی، یعنی وقت شراء سے ہی، وقت شراء سے ہی باندی کس کی ثابت ہو جائے گی؟ اس مستحق کی ثابت ہو جائے گی بھائی، اور اس وقت تو بچہ ابھی باندی سے جدا نہیں ہوا تھا بھائی، وہ تو بچہ پیٹ میں ہی تھا، تو باندی جیسے اس کی ملک ثابت ہو گئی، بچے کے اندر بھی اس کی ملک، لہذا باندی بھی لے لے گا اور بچے کو بھی لے لے گا، لیکن اگر اس شخص نے مشتری نے اقرار کیا کہ یہ باندی تو زید کی ہے مثلا، تو اب اس اقرار کے لیے، اقرار کی صورت میں صرف باندی میں ملک ثابت ہوگی، بچے کے اندر ملک ثابت نہیں، اس لیے کہ اقرار حجت قاصرہ ہے، حجت مطلقہ نہیں، اقرار سے صرف، اقرار کا تعلق صرف اس شخص کی ذات سے ہوتا ہے، غیر سے اس کا تعلق نہیں، اسی شخص کا مواخذہ ہو سکتا ہے اقرار کی صورت میں، کسی اور کا مواخذہ اس کے اقرار پر نہیں کیا جا سکتا، تو یہ حجت قاصرہ ہوئی بھائی، تو لہٰذا جب اس نے کہا کہ یہ باندی زید کی ہے تو اس کی خبر کے صحیح ہونے کے لیے ضروری ہے کہ باندی میں اس زید کی ملک ثابت کی جائے، باندی کے اندر زید کی ملک ثابت ہوگی تو اس کی خبر صحیح سچی ہوگی، ورنہ تو خبر کیا ہو جائے گی؟ اقرار اس کا اسی صورت میں سچا ہو سکتا ہے کہ باندی کے اندر کس کی ملک ثابت کی جائے؟ زید کی، اور تو باندی کے اندر زید کی ملک کا ثابت کرنا یہ بچے کے جدا ہونے کے بعد بھی اگر ہو جائے تو خبر سچی رہے گی بھائی، بھائی خبر کے سچا ہونے کے لیے کیا ضروری کہ باندی کے اندر کیا ثابت کی جائے؟ اس مستحق کے ملک ثابت کی جائے بھائی، ملک ثابت کی جائے، تو صرف باندی کے اندر ملک ثابت کرنا کافی ہے یا بچے میں بھی ثابت کرنا ضروری ہوگی؟ بھائی اس نے کہا تھا یہ باندی زید کی ہے، تو باندی کے اندر صرف ملک ثابت ہو جائے تو اس کی خبر کیا ہو جائے گی؟ سچی ہو جائے گی، تو صرف باندی کے اندر لہذا ملک ثابت ہو جائے گی، بچے کے اندر ملک ثابت، اس لیے کہ باندی میں جب ملک ثابت ہو گئی تو ضرورت پوری ہو گئی، ضرورت کس چیز کی تھی؟ اس کے بعد کے سچا ہونے کے لیے باندی کے اندر ملکیت کا تھا، تو جتنی سی ضرور بقدر ضرورت ہم نے کیا کیا ملکیت کو اس میں ثابت کر دیا بھائی، اسی لیے کہا والاقرار حجت قاصرت، اقرار حجت قاصرہ ہے، یثبت الملک، یثبت الملک ضرورت صحت الاخبار، اور یہ ثابت کرتا ہے ملکیت کو، کس وجہ سے بھائی؟ خبر کے صحیح ہونے کی ضرورت کی بنا پر، خبر کے صحیح ہونے کے لیے ضروری ہے کہ کیا چیز ثابت کی جائے باندی میں؟ ملکی، اگر ملکیت ثابت نہیں کرتے تو خبر تو کیا ہو جائے گی؟ اس کی جھوٹی ہو جائے گی، فیندفع الضرورت بثبوت الملک بعد انفصال الولد، تو ضرورت اٹھ جاتی ہے یعنی پوری ہو جاتی ہے ملکیت کے ثابت ہونے کے سے بعد انفصال الولد، بچے کے جدا ہونے کے، بچے کی پیدائش کے بعد بچہ جدا ہو گیا، اب بھی صرف باندی الگ ہے، بچہ الگ ہے، صرف باندی میں ملک ثابت کر دی آپ نے تو اس کی خبر سچی ہو گئی، بچے کے اندر ضرورت نہیں، ہاں ضرورت ہوتی تو پھر بات الگ تھی بھائی، شخص قال لآخر اشترني، جی قال لآخر اشترني فإني عبد فاشترى فبان حرا زمنا ان لم يدر مكان بائعه، صورت مسئلہ یہ بھائی، آپ نے، آپ کو ایک شخص نے کہا کہ بھائی میں غلام ہوں مجھے خرید لو، آپ نے اس کو زید سے خرید لیا بھائی، خریدنے کے بعد پتا چلا بھائی یہ جسے آپ نے خریدا ہے یہ تو غلام نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ آزاد ہے بھائی،
جب آزاد ہے تو زید تو آپ کے پیسے لے کر چلا گیا بھئی، تو کیا اس شخص نے جس نے کہا تھا میں غلام ہوں مجھے خرید لو، اس پر زمان آئے گا یا زمان نہیں آئے گا بھئی؟ صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ تو کہتے ہیں بھئی اگر بائے کا مکان پتا ہے، اس کی جگہ کا پتا ہے بھئی، تو پھر زمان بائے پر ہوگا، اس سے نہیں لیا جائے گا. لیکن اگر بائے کا پتہ ہی نہیں کہ وہ کہاں پر ہے، تو اس صورت میں پھر اس پر زمان آئے گا، اس لیے کہ اس نے کہا تھا میں غلام ہوں مجھے خریدو بھئی، تو اس نے امر بشرا کیا تھا، لہذا یہ سمن کا ضامن بنے گا، تو وہ اس سے وصول کیے جائیں گے. صورت مسئلہ سمجھ میں آئی بھئی؟ شخص قال لآخر، ایک شخص اس نے کہا دوسرے سے اشترینی فإنی عبد، تو مجھے خرید لے، میں کیا کیونکہ میں غلام ہوں. فاشترى، اس نے اس کو خرید لیا. فبان حرا، تو وہ ظاہر ہوا اس حال میں کہ آزاد تھا. زمین، وہ ضامن بنے گا کب؟ علم یدرا مکان بائعہ، اگر اس کو بیچنے والے کی جگہ کا علم نہ ہو بھائی، اس کا پتہ نہ ہو. ہاں اگر اس کا پتا ہے تو پھر کون ضامن بنے گا؟ بائع بنے گا. لِأَنَّهُ بِالْأَمْرِ بِالشِّرَائِ يَصِيرُ ضَامِنًا لِلثَّمَنِ، اس لیے کہ وہ اس نے جب خریدنے کا حکم دیا تو وہ ضامن بن گیا ثمن کا. عِنْدَ تَعَذُّرِ الرُّجُوعِ عَلَى الْبَائِعِ، جبکہ بائع پر رجوع کیا ہو جائے بھائی؟ بائع پر رجوع متعذر ہو گیا، بائع کی جگہ کا جب نہیں پتا تو اب تو بائع پر رجوع نہیں ہو سکتا، لہذا یہ ضامن بنے گا. دفعا للضرر، کس لیے؟ ضرر کو دور کر. بھائی مشتری پر ضرر آ رہا ہے، یعنی اس کے تو سمن ضائع چلے گئے، یہ آدمی تو آزاد ہے بھائی اور اس کے پیسے چلے گئے اور غلام کوئی نہیں ملا، تو لہٰذا اگر بائے کے مقام کا پتہ ہے تو بائے پر رجوع کیا جائے گا، اگر اس کی جگہ کا پتہ نہیں تو بائے پر رجوع متعذر ہوا، لہٰذا کس پر رجوع کیا جائے گا؟ اس شخص پر جس نے کہا تھا میں غلام ہوں. وعند ابی یوسف رحمہ اللہ لا زمان علیہ، اس شخص پر کوئی زمان نہیں آئے گا. ورجع علیہ بھئی، اے رجع هذا الشخص بما زمین علی البائی، اور رجوع کرے گا یہ شخص اس زمان کے ساتھ کس پر بھئی؟ بائے پر. یہ بھئی امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے مسلک سے متعلق عبارت بن جائے گی بھئی. امام ابو یوسف کیا فرماتے ہیں؟ اس امر بشرا، عامر بشرا پر کوئی زمان نہیں، لہذا کس پر رجوع کرے گا یہ شخص؟ بائے ہی پر رجوع کرے گا، بائے پر بھئی. وَلَا زَمَانَ فِي الرَّهْنِ اَصْلًا بَئِ، اور زمان نہیں آئے گا رہن میں اصلاً قطعاً قطعی طور پر، رہن کی صورت میں نہیں آئے گا بھئی. دیکھو بھئی، ایک شخص ہے وہ آپ سے قرض لینے آیا بھئی، دوسرا شخص بھی تھا اس نے کہا بھئی میں اس کا غلام ہوں مجھے تم رہن رکھ لو. زمان بھئی گروی رکھتے ہیں یا نہیں؟ آپ جانتے ہیں بھئی کہ کسی سے قرض لیتا ہے تو کبھی کبھار کیا لے لیتے ہیں؟ کوئی چیز گروی رکھ لیتے ہیں بھئی، دین وغیرہ کے بدلے بھئی. جی تو دین کے بدلے جو چیز گروی رکھوائی جائے عربی میں اسے رہن کہتے ہیں. تو بھئی اس دوسرے نے کہا کہ میں اس کا غلام ہوں مجھے کیا کر لو؟ رہن رکھ لو. اس نے اس کو رہن رکھ لیا بھئی. بعد میں پتا چلا بھئی یہ شخص جس نے کہا تھا میں غلام ہوں یہ تو غلام نہیں ہے بلکہ آزاد ہے، آزاد ہے، تو کیا اب اس پر زمان آئے گا یا زمان نہیں؟ کہتے ہیں نہیں بھئی اس پر زمان نہیں بھئی، اس لیے کہ یہ رہن کیا ہے بھئی؟ یہ عقد معاوضہ نہیں ہے بھئی. یہ رہن جو رکھوایا جاتا ہے یہ تو صرف اپنی چیز کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے کہ میرا وہ دین کہیں ضائع وہ لے کر بھاگے نہ بھئی. جب یہ چیز میرے پاس اس کی گروی پڑی ہے تو میں کیا کر لوں گا؟ اسے وصول کر لوں گا اپنے پیسے بھئی. صورت سمجھ میں آ گئی بھئی؟ وَلَا زَمَانَ فِي الرَّهْنِ أَصْلًا، اور زمان نہیں ہے گا رہن کے اندر بالکل. اَئِن قَالَ اِرْتَهِنِّي، اگر کہا کسی شخص نے دوسرے سے مجھے رہن رکھ لے. فَإِنِّي عَبْدٌ، کیونکہ میں غلام ہوں. فَارْتَهَنَهُ، اس نے اس کو رہن رکھ لیا. فَبَانَ حُرًّا، تو وہ ظاہر ہوا کہ وہ آزاد ہے. فَلَا زَمَانَ عَلَيْهِ سَوَاءٌ عَلِمَ مَكَانَ الرَّاهِنِ أَوْ لَا، تو اس پر کوئی زمان نہیں آئے گا، چاہے راہن جس نے رہن رکھوایا تھا اس کے مقام اس کی جگہ کا پتہ ہو یا جگہ کا پتہ. لِأَنَّ الرَّهْنَ لَيْسَ عَقْدَ مُعَاوَضَةٍ، اس لیے کہ رہن جو ہے وہ عقد معاوضہ نہیں ہے بھئی، تو وہ عقد معاوضہ نہیں ہے بھئی، وہ تو صرف عقد کی اس چیز کی حفاظت کے لیے بھئی وثیقہ کے طور پر رکھا جاتا ہے بھئی.
فلا يكون الامر به ضامنا للسلامتی، تو امر بالرهن وہ رهن کا حکم دینے والا وہ ضامن نہیں ہوگا رهن کی سلام. بھئی اس نے تو رهن رکھوایا تھا، بھئی اس نے رهن رکھوایا بھئی، اور حکم کس نے دیا تھا؟ جس کو اس نے رهن رکھا، جس کو اس نے اسی نے کہا تھا نا کہ مجھے کیا کر لو، رهن رکھو. تو یہ عقد معاوضہ نہیں ہے رہن، چونکہ لہذا رہن کا حکم دینے والا وہ رہن کی سلامتی کا ضامن بھی نہیں ہوگا. سمجھ میں آیا بھائی؟ رہن سلامت رہا، رہن تو اب سلامت نہیں رہا بلکہ وہ تو آزاد نکل آیا، معلوم ہو اس کے بعد رہن کچھ بھی نہیں بھائی. فلا یکون الامر به ضامنا للسلامتی، لہذا امر بالرہن جو ہوگا وہ ضامن نہیں ہوگا اس رہن کی سلامتی کا. وقال فی الہدایت فی صورت المسألة ضرب اشکال بھئی، بھئی ہدایہ کے اندر یہاں ایک اشکال ذکر کیا گیا. وقال فی الہدایت، اور صاحب ہدایہ فرماتے ہیں ہدایہ کے اندر کہ اس صورت مسئلہ کے اندر ایک نوع کا اشکال ہے، وہو ان دعوی شرط عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی لحریت العبد والتناقض یمنع صحت الدعوی فکیف یظہر انہ حر. بھئی دیکھو انہوں نے کیا مسئلہ ذکر کیا تھا، ایک آدمی نے دوسرے سے کیا کہا، میں غلام ہوں مجھے خرید لو، یا ایک آدمی نے کیا کہا، یا غلام ہوں مجھے رہن رکھ لو، پھر کیا ظاہر ہوا کہ وہ آزاد ہے. بھئی صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ بھئی اس کا آزاد ہونا کیسے ظاہر ہوگا؟ اس کا آزاد ہونا تو ظاہر ہی نہیں ہو سکتا. کیوں نہیں ظاہر ہو سکتا؟ کہتے ہیں اس لیے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک عبد کی حریت کے لیے دعویٰ ضروری ہے، غلام کی آزادی کے لیے کیا ضروری ہے، دعویٰ ضروری. وہ دعویٰ کرے گا تو اس کی حریت ظاہر ہوگی، ورنہ حریت ظاہر، اور یہاں پر دعویٰ ہی نہیں ہو سکتا اس لیے کہ اس کے کلام میں تناقض آیا ہے. پہلے اس نے کہا تھا انی عبد بھئی، میں کیا ہوں، غلام ہوں، اب کہتا ہے میں آزاد ہوں، دعویٰ کرتا ہے آزادی کا، تو یہ تو دعویٰ ہی نہیں صحیح، اس لیے کہ اس کے کلام میں کیا رہا ہے، پہلے کہہ رہا تھا میں غلام ہوں، اب کیا کہہ رہا ہے میں، اس کی آزادی کیسے ظاہر ہو سکتی ہے بھئی؟ اشکال سمجھ میں آیا؟ تو اس کے پھر کئی جواب بھی ذکر کیے وہاں پر صاحب ہدایہ نے بھئی. جب ایک جواب یہ ذکر کیا کہ بھئی ایک حریت دو قسم پر ہے، ایک حریت اصلیہ، ایک حریت طاریہ. حریت اصلیہ وہ ہے جو پیدائشی حریت، بھئی پیدائشی حر ہو تو یہ کیا ہے، حریت اصلیہ ہے. اور ایک پہلے تو پیدائشی تو غلام تھا لیکن بعد میں اسے کسی نے آزاد کر دیا، تو یہ کون سی حریت ہے، حریت طاریہ ہے. تو کہتے ہیں حریت سے یہاں مراد حریت اصلیہ ہے، یعنی وہ شخص پیدائشی کیا تھا، آزاد تھا، اس نے کہا انی عبد میں کیا ہوں، غلام ہوں، اب دعویٰ کیا کر رہا ہے، میں کیا ہوں، آزاد ہوں. تو کہتے ہیں بھئی کلام میں تناقض تو ہے لیکن حریت اصلیہ کے ظہور کے لیے، ثبوت کے لیے دعویٰ کی ضرورت ہی نہیں ہے. حریت اصلیہ کے دعویٰ کے ظہور کے لیے دعویٰ کی ضرورت ہی نہیں ہے، وہ خود بخود ثابت ہے بھائی. وہ کیا ہے، خود بخود ثابت ہے. کیا آپ کو اپنی حریت کے لیے دعویٰ کرنا پڑتا ہے بھائی؟ آپ آزاد ہیں، کیا حریت کے لیے دعویٰ کرنا پڑتا ہے؟ حریت اصلیہ خود بخود ثابت ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی. تو اس میں شرط ہی نہیں ہے. بعض کہتے ہیں نہیں اس میں بھی شرط ہے بھائی، بعض علماء کیا فرماتے ہیں، اس میں بھی شرط ہے. حریت اصلیہ کے ثبوت کے لیے دعویٰ کیا ہے، شرط ہے، لیکن پھر بھی تناقض سے دعویٰ باطل نہیں ہوگا بھائی، دعویٰ پھر بھی صحیح. کلام میں اگرچہ اس کے تناقض آ رہا ہے، پہلے کہا تھا میں غلام ہوں، اب کیا کہتا ہے میں تو پیدائشی آزاد ہوں، کوئی حرج تناقض سے نہیں، اس لیے کہ بھائی یہ پیدائشی آزاد ہے یا پیدائشی غلام ہے، اس کا پتہ تو حمل ٹھہرتے ہوئے چلے گا. کب چلے گا؟ اگر وہ غلام کا حمل ہے تو وہ پیدائشی غلام ہے، اگر وہ آزاد آدمی کا حمل ہے تو وہ پیدائشی آزاد ہے. تو پیدائشی طور پر یا یوں کہیں حریت اصلی کا پتہ کس سے چلے گا، حمل کے ٹھہرنے سے، اور حمل کا ٹھہرنا تو مخفی ہے، اس وقت تو اس کا وجود ہی نہیں تھا اس شخص کا بھائی. تو لہذا پہلے اس کو 10 آدمیوں نے مثلا بتایا بھائی تو فلاں شخص کا بیٹا ہے
اور وہ تھا غلام، تو تو بھی کیا ہے؟ غلام ہے بھائی. بعد میں 20 نے آ کر اور بتا دیا بھائی کہ نہیں بھائی، تو تو فلاں شہر کا شہزادہ ہے بھائی، آزاد بادشاہ کا بیٹا ہے. تو اب کیا ثابت ہو گئی؟ حریت ثابت ہو گئی. سمجھ میں آیا؟ تو حمل کا ٹھہرنا مخفی ہے، تو ہو سکتا ہے پہلے کسی نے اس کو بتایا تو غلام ہے، اس نے کہہ دیا انی عابدن بھائی میں کیا ہوں؟ غلام. اب اسے بعد میں کس نے بتا دیا کہ تو کیا ہے؟ آزاد ہے. تو اس کا پہلے علم ہی نہیں تھا، اس کو علم ہی اب ہوا، لہذا تناقض سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کا دعویٰ کیا ہو جائے گا؟ صحیح ہو جائے گا. جب دعویٰ صحیح ہو جائے گا تو اس کی حریت ثابت ہو جائے گی، اور جب حریت ثابت ہوگی تو اشکال کیا ہوا؟ ختم ہوا بھائی. یا بھائی اگر حریت اصلیہ نہ بھی مراد لیں، حریت پاریہ ہی مراد لیں بھائی، پہلے غلام تھا بعد میں کیا ہوا؟ آزاد. تو اب کہتے ہیں بھائی کیسے حریت ثابت ہوگی؟ کلام میں تو تناقض ہے، پہلے کہتا تھا میں غلام ہوں، اب کیا کہتا ہے؟ میں آزاد. دعویٰ صحیح نہیں، جب دعویٰ نہیں صحیح تو عبد کے اندر دعویٰ ضروری تھا حریت کے ثبوت کے لیے. تو کہتے ہیں بھائی اس صورت کے اندر بھی تناقض سے کوئی حرج نہیں آتا لازم، اور دعویٰ صحیح ہو جائے گا. اس لیے کہ ہو سکتا ہے بھائی جب اس نے کہا میں غلام ہوں، اس کا آقا اسے آزاد کر چکا تھا لیکن اسے پتا نہیں تھا، اس کے آقا نے اسے کیا کر دیا تھا؟ لیکن اسے علم نہیں تھا، اس لیے اس نے کہہ دیا میں غلام ہوں. بعد میں اسے علم ہو گیا تو اب کیا کہتا ہے؟ کہ میں آزاد ہوں، کوئی حرج نہیں. وقال فی الہدایت فی صورت المسئلت ضرب و اشکال، اور ہدایہ میں فرماتے ہیں کہ صورت مسئلہ کے اندر ایک نوع کا اشکال ہے، وہ ہوا ان الدعوی شرط عند ابی حنیفہ رحم اللہ، اور وہ یہ کہ دعوت شرط ہے بھائی کس کے اندر بھائی؟ آگے آ رہا ہے حریت العبد، عبد کی حریت کے لیے دعویٰ شرط ہے عند ابی حنیفہ رحم اللہ، کن کے نزدیک؟ امام اعظم ابو حنیفہ. والتناقض یمنع صحت الدعوی، اور یہ جو تناقض آیا اس کے کلام کے اندر یہ روکتا ہے دعوے کے صحیح ہونے کو، اس کی وجہ سے تو دعویٰ صحیح ہی نہیں رہتا. فکیف یظہر انہ حر، تو کیسے یہ بات ظاہر ہوگی کہ وہ آزاد ہے بھائی؟ جواب سمجھ میں آئے؟ دو جواب دیے، یا تو اس سے حریت اصلیہ مراد ہے یا حریت طارئہ ہی مراد ہے. اور حریت اصلیہ کے اندر بعض فرماتے ہیں دعویٰ شرط ہی نہیں ہے، وہ خود بخود ثابت ہے، اور بعض فرماتے ہیں اس میں بھی دعویٰ شرط ہے لیکن وہاں پر بھی تناقض سے کوئی خرابی لازم نہیں آتی، دعویٰ پھر بھی صحیح، اس لیے کہ ہو سکتا ہے پہلے اسے علم نہیں تھا بعد میں اسے علم ہوا. اور حریت طارئہ کے اندر بھی بھائی تناقض سے کوئی خرابی نہیں، اس لیے کہ ہو سکتا ہے اسے پہلے پتا نہ ہو، اب اسے پتا چل گیا ہو کہ مجھے تو مالک آزاد کر چکا ہے. ولا رجوع فی دعوی حق مجهول فی دار صلح علی شیء واستحق بعضها. بھائی صورت مسئلہ یہ بھائی، آپ کا ایک مکان ہے بھائی، اس مکان پر ایک شخص نے دعویٰ کر دیا کہ آپ کے اس مکان میں میرا بھی کچھ حصہ ہے، مجھول دعویٰ کیا، یہ نہیں کہا اس نے میرا نصف ہے، ثلث ہے، ربع ہے یا سارا ہے، مجھول دعویٰ کیا کہ اس گھر میں میرا بھی کچھ حصہ ہے. آپ نے اس کا منہ بند کرنے کے لیے اس کو کہا چھوڑو بھائی دعویٰ وغیرہ، یہ لو میرے سے 1,00,000 روپیہ لے لو، بس خاموش ہو جاؤ. اس نے 1,00,000 روپیہ لیا اور خاموش ہو گیا بھائی. بعد میں اس گھر کا کوئی اور مستحق نکل آیا، اس گھر کا کوئی اور مستحق نکل آیا بھائی، زید نے دعویٰ کر دیا یہ مکان تو میرا ہے، یہ مکان کیا ہے؟ میرا ہے. اب اس میں دو صورتیں ہیں، وہ جو غیر مستحق نکلا ہے وہ پورے گھر کا دعویٰ کرے گا یا کچھ حصے کا دعویٰ کرے گا. مثلا زید کہتا ہے یہ پورا گھر ہی میرا، یا یہ کہتا ہے کہ میرا یہ کیا ہے؟ کچھ نصف حصہ ہے. تو اب ثابت بھی ہو جاتا ہے، اگر پورا گھر نہ ہوا پھر الگ صورت مسئلہ، اور اگر پورا گھر کا وہ مستحق نکل آیا اور ثابت ہو گیا تو الگ. مثلا بھائی اگر پورے گھر کا مستحق نکل آیا اور بات ثابت ہو گئی، تو اب آپ نے وہ جو پیسے دیے تھے صلح کی وجہ سے ایک تیسرے شخص کو، اس میں آپ رجوع کر لیں گے. کیا کر لیں گے؟ رجوع. اس لیے کہ اس نے تو کیا کہا تھا، اس گھر میں میرا بھی کچھ حصہ ہے، لیکن اب دعوے اور بینہ کے ذریعے کیا ثابت ہوا؟ اس کا کوئی حصہ نہیں تھا، سارا گھر کس کا تھا؟ زید کا تھا، لہذا اس نے جو پیسے لیے وہ آپ سے ناحق لیے، لہذا رجوع کیا جائے گا اور اس سے وہ پیسے واپس لیے جائیں گے. لیکن اگر جو زید نے آپ سے گھر کا لیا ہے مستحق نکلا، پورے گھر کا مستحق نہیں نکلا بلکہ کتنے کا نکلا؟ نصف یا ثلث یا ربع کا نکلا، جتنے کا بھی نکل آئے، چاہے ایک گز چھوڑ کے باقی سارے کا مستحق وہ نکل آئے،
تو اس صورت میں آپ کو رجوع کا حق نہیں ہے بھئی. کیوں رجوع کا حق نہیں ہے؟ اس لیے کہ آپ کہیں گے جا کر بھئی تم نے تو کہا تھا اس گھر میں تمہارا کچھ حصہ ہے، میں نے تمہیں 1,00,000 دیئے تھے، لیکن اس گھر کے 75% حصے کا مالک تو کون نکل آیا؟ زید. لہذا لاؤ میرے 1,00,000 روپے واپس کرو. وہ کہہ سکتا ہے بھئی وہ جو 25% باقی ہے نا، میں اس کے اندر دعویٰ کر رہا تھا. کیا کر رہا تھا؟ صورت سمجھ میں آئی؟ لہذا اس صورت میں آپ کو رجوع کا حق نہیں ہے. تو ہاں اگر پورے کو زید لے جائے پھر تو معلوم ہو اس نے قطعی طور پر کیا لیا ہے، نا حق. لیکن اگر سارے کو نہیں لیتا، کچھ حصے کو لے کر جاتا ہے، تو اس صورت میں آپ رجوع ہے. یہ کون سی صورت تھی؟ اس جس نے پیسے لیا آپ سے صلح کے عوض میں، اس نے متعین حصے کا دعویٰ کیا تھا یا مجہول کا دعویٰ کیا تھا؟ مجہول. دیکھیے بھائی، ولا رجوع فی دعوی حق مجہول بھائی، اور رجوع نہیں ہوگا کس میں؟ حق مجہول کے دعوی میں. فی دارن ایسے گھر کے اندر، صلح علی شئین جس پر صلح کر لی گئی کسی چیز پر بھائی، بدلے میں آپ نے کچھ پیسے دے دیے بھائی، سمجھ میں آیا، تو صلح کر لی. وستحق بعضها، اور اس کے بعض کا کوئی اور مستحق نکل بھائی، بعض کا مستحق نکل آئے تو پھر اس صورت میں رجوع نہیں کر سکتے. یہی مسئلہ بیان کیا. دیکھیے اب تفصیل سے مسئلہ شرح میں بیان کر رہے ہیں. ادعا حقا مجهولا فی دار، دعویٰ کیا کسی شخص نے حق مجہول کا ایسے گھر کے اندر بھائی، کسی گھر کے اندر، فصلح علی شئین، پھر صلح کر لی گئی کسی چیز پر، مثلا 1,00,000 روپے آپ نے دے دیے، ثم مستحق بعض الدار، پھر کچھ گھر کا کوئی اور مستحق نکل آیا، فالمدعى علی لا یرجو علی المدعی شئین، تو مدعى علی جو ہے بھئی جس نے صلح میں پیسے دیے، لا یرجو علی المدعی، وہ مدعی پر رجوع، مدعی پر کسی چیز کے ساتھ بھی رجوع نہیں کرے گا. وہ جس کو آپ نے ایک، جس نے دعویٰ کیا تھا پہلے، جس کو آپ نے کیا دیے 1,00,000، اس پر رجوع نہیں کرے گا. لِأَنَّ لِلْمُدَّعِي أَن يَقُولَ، اس لیے کہ مدعی کے لیے جائز ہے کہ وہ یہ کہے، دعوی یا فی غیر مستحق، دعوی ہی نہیں بھائی، دعوی یا ہونا چاہیے، دعوی یا. آپ نے پڑھا یا نہیں پڑھا بھائی، کافیہ وغیرہ میں اضافت کے طریقے پڑھے ہیں بھائی، جس اسم کے آخر میں الف مقصورہ ہو، متکلم کی ضمیر کی طرف اضافت کی صورت میں کیا ہوگا، وہ الف برقرار رہے گا، یا متکلم کے ساتھ لگ گئی، کیا بن گیا، دعوی یا. تو اس کے لیے جائز ہے کہ وہ یہ کہے دعوی یا، کہ میرا جو دعویٰ تھا فی غیر مستحق، اس مستحق کے علاوہ میں ہے. سمجھ میں آیا؟ جو 75% تم نے دے دیا اس میں میرا دعویٰ نہیں تھا، بلکہ جو 25% باقی ہے اس میں میرا دعویٰ تھا. وَلَوْ اسْتُحِقَّ كُلُّهَا، اور اگر سارے کا کوئی مستحق نکل آیا، رُدَّ كُلُّ الْعِوَضِ، تو رد کیا جائے گا سارے کے سارے عوض کو. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ وہی مسئلہ چل رہا ہے. لِأَنَّ الْمُدَّعَ بِهِ دَاخِلٌ فِي الْمُسْتَحَقِ، اس لیے کہ مُدَّعَ بِهِ، وہ چیز جس کا دعویٰ کیا گیا تھا وہ مستحق کے اندر ہی داخل ہو گئی بھئی. اس نے کیا دعویٰ کیا تھا ایک شخص نے بھئی، اس گھر میں میرا بھی کچھ حصہ ہے، معلوم ہوا کچھ حصے کا یہ مستحق ہے بھئی، آپ نے اس کو پیسے دے دیے بھئی. اب جب زید سارے گھر کا مستحق نکل آیا، معلوم ہوا اس نے جس حصے کا بھی دعویٰ کیا وہ مجہول بھی، سارا کس کا نکلا؟ زید کا نکلا، تو معلوم ہوا اس کا دعویٰ ہی صحیح نہیں تھا بھئی. تو جس کا اس نے دعویٰ کیا تھا وہ بھی مستحق میں داخل ہو گیا. وَفُهِمَتْ صِحَّتُ الصُّلْحِ عَنِ الْمَجْهُولِ، اور سمجھا گیا ہے بھئی صلح کے صحیح ہونے کو مجہول سے. بھئی اس مسئلے نے دلالت کر دی اس بات پر کہ حق مجہول کے بدلے بھی صلح کرنا صحیح. بھئی اس شخص نے کیا کیا تھا بھئی، متن میں ایک مسئلہ ذکر ہوا، اگر آپ کے کسی گھر پر کوئی شخص مجہول حق کا دعویٰ کرتا ہے تو آپ اس کو صلح میں پیسے دے دیتے ہیں. معلوم ہوا حق مجہول میں بھی صلح کرنا صحیح ہے، حق مجہول میں بھی صلح کرنا صحیح ہے. یہ بات بتلا رہے ہیں. وَفُهِمَ صِحَّتُ الصُّلْحِ عَنِ الْمَجْهُولِ، اس مسئلے سے کیا بات سمجھی گئی، صلح عن المجہول بھی صحیح ہے. اَيْ دَلَّتْ هَذِهِ الْمَسْأَلَةُ، دلالت کی اس مسئلہ نے، عَلَىٰ أَنَّ صُلْحَ عَنِ الْمَجْهُولِ عَلَىٰ مَالٍ مَعْلُومٍ صَحِيحٌ، کہ صلح کرنا کسی حق مجہول سے، عَلَىٰ مَالٍ مَعْلُومٍ، کس پر بھئی، آپ نے جو اس کو 1,00,000 دیا وہ تو معلوم ہے، لیکن کس حق کے عوض میں دیا وہ مجہول ہے.
تو مال معلوم کے ذریعے صلح کرنا بعید مجهول سے صحیح ہوں، یہ کیا ہے؟ صحیح ہے. وانما یصح، کیوں صحیح ہے؟ کہتے ہیں ان الجہالت فیما یسقط لا یفضی الی المنازعات، اس لیے کہ جہالت اس چیز کے اندر جو ساقط ہونے والی ہے یہ جھگڑے تک پہنچانے والی نہیں. بھئی اس نے ایک حق مجهول کا دعویٰ کیا اور جب آپ پیسے دے دیں گے تو وہ حق مجهول کیا ہوگا؟ ساقط ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا. اور جو چیز ساقط ہونے والی ہے اس کے اندر اگر جہالت بھی ہو تو جھگڑا نہیں. بھئی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ بھئی تو یہاں جھگڑے کا امکان ہی نہیں ہے، وہ ساقط ہو جائے گی خود بخود. لِأَنَّ الْجَهَالَةَ فِي مَا يَسْقُطُ، اس لیے کہ جہالت اس چیز کے اندر جو ساقط ہو جاتی ہے، لا يُفْضِي الْمُنَازَعَاتِ، یہ جھگڑے تک پہنچانے والا نہیں ہے. بھائی وَقَدْ يُنْقَلُ عَنْ بَعْضِ الْفَتَاوَى أَنَّ الصُّلْحَ لَا يَصِحُّ إِلَّا أَنْ يَكُونَ الدَّعْوَى صَحِيحَةً، اور نقل کیا گیا بعض فتاوی سے کہ صلح کرنا صحیح نہیں ہے مگر یہ کہ دعویٰ صحیح ہونا چاہیے. دعویٰ کیا ہونا چاہیے؟ صحیح ہونا چاہیے. بھائی جی بھائی دیکھو ان متن سے کیا بات سمجھ میں آئی کہ حق مجهول میں کیا ہے؟ صلح کرنا صحیح ہے. لیکن بعض فتاوی میں یہ عبارت درج ہے کہ صلح اس وقت تک نہیں صحیح جب تک دعویٰ صحیح، اور دعویٰ مجهول میں صحیح نہیں ہوتا بلکہ دعویٰ کس میں صحیح ہوتا ہے؟ معلوم میں. تو یہ متن سے پتا چلا کہ یہاں مجهول کے اندر بھی صلح صحیح، اور مجهول کے اندر تو دعویٰ صحیحہ بنے گا یا غیر صحیحہ؟ دعویٰ کیا ہوگا؟ غیر صحیحہ. تو یہاں سے پتا چل رہا ہے صلح کے اندر دعویٰ کا صحیح ہونا شرط نہیں ہے. صلح کے اندر دعویٰ کا صحیح ہونا، بھئی دعویٰ تو کب صحیح ہوتا؟ جب اس نے معلوم چیز کا دعویٰ کیا ہو یا مجهول کا کیا ہو. معلوم کا کرے گا تو دعویٰ صحیح ہوگا، مجهول کا کرے تو دعویٰ ہی صحیح. اور یہاں دعویٰ صحیح نہیں بنتا لیکن پھر بھی فقہاء کرام کیا فرما رہے ہیں؟ بھئی صلح صحیح. معلوم ہوا صلح کے اندر دعوے کا صحیح ہونا شرط نہیں ہے، لیکن بعض فتاوی میں لکھا ہوا ہے کہ صلح کے لیے دعوے کا ہونا صحیح ہونا شرط ہے. تو دونوں کلاموں میں تناقض آ گیا. بھائی متن سے پتا چلا صلح کے اندر دعوے کا صحیح ہونا ضروری شرط نہیں، اور فتاوی سے کیا پتا چلا کہ صلح کے اندر دعوے کا صحیح ہونا شرط ہے. تو کہتے ہیں پتا چلا ان فتاوی کی یہ بات درست نہیں، ان فتاوی کی یہ بات درست نہیں. بھائی تو کہتے ہیں فہذہ المسألۃ، تو یہ جو مسئلہ ہے مولانا، کون سا مسئلہ جی؟ یہ بھائی جو متن میں آیا، متن میں آیا نیچے لکھا ہے ایل منقولت عن بعض الفتاوی، یہ غلط لکھا ہے مولانا، یہ جگہ جگہ بین السطور بالکل الٹ عبارت لکھ دیتے ہیں. فہذہ المسألہ، تو یہ جو مسئلہ آیا بھائی، اوپر لکھو چھوٹا سا ای فی المتن بھائی، اور آگے آ رہا ہے تدل علی ان ھذہ الروایہ، اس پر لکھو ای فی الفتاوی، ھذہ الروایہ ای فی الفتاوی جی، لکھ لیا بھائی. تو کہتے ہیں فھذہ المسألۃ، تو یہ جو متن کے اندر مسئلہ آیا، تدل، یہ دلالت کرتا ہے، علی ان ھذہ الروایہ، کہ یہ جو روایت آئی کس کے اندر؟ فتاوی کے اندر. بھائی فتاوی میں آیا تھا صلح بغیر دعوی صحیح کے صحیح ہی نہیں، یہ جو آیا تھا یہ غیر صحیحت، یہ کیا ہے؟ یہ روایت صحیح نہیں. کیوں صحیح نہیں؟ کہتے ہیں لأن دعوی الحق المجهول دعوی غیر صحیحت، اس لیے کہ دعوی حق مجهول کا کرنا یہ کیسا دعوی ہے؟ غیر صحیح. لیکن پھر بھی متن کے اندر آ رہا ہے کہ صلح صحیح ہے بھائی، تو یہ ان فتاوی کے خلاف ہوئی عبارت. وَكَثِيرٌ مِّن مَسَائِلِ الزَّخِيرَةِ تَدُلُّ عَلَىٰ عَدَمِ صِحَّةِ تِلْكَ الرِّوَایَةِ، اور زخیرہ کتاب کے بہت سے مسائل دلالت کرتے ہیں فتاوی کی اس روایت کے صحیح نہ ہونے پر. فتاوی کی یہ عبارت صحیح نہیں. کیا ثابت ہوا بھائی متن سے؟ کہ صلح کے لیے دعویٰ کا صحیح ہونا شرط نہیں، اور فتاوی سے کیا پتا چل رہا تھا کہ صلح کے لیے دعویٰ کا صحیح ہونا شرط ہے. اور کس کی عبارت صحیح ہے بھائی؟ متن والی عبارت درست ہے، اور فتاوی کی عبارت درست نہیں بھائی.
ورجع بحصته في دعوى كلها ان استحق شيء منها. بھائی یہ تو وہ صورت تھی جبکہ اس شخص نے مجہول حق کا دعویٰ کیا تھا. اب مجہول کا دعویٰ نہیں کرتا بلکہ پورے گھر کا دعویٰ کرتا ہے. آپ کے پاس ایک مکان ہے بھائی، آپ نے مثلا کسی سے خریدا ہے، ایک تیسرا شخص اٹھتا ہے کہتا ہے بھائی یہ مکان تو میرا ہے، آپ اس کو کہتے ہیں یہ لو بھائی 5 لاکھ روپے رکھو لیکن دعویٰ چھوڑ دو. اس نے 5 لاکھ روپے جیب میں ڈالے، چلا گیا، دعویٰ چھوڑ دیا بھائی. بعد میں بھائی اس گھر کا مستحق زید نکل آیا بھائی، اس گھر کا مستحق زید نکل آیا بھائی، تو کہتے ہیں معلوم ہوا پہلے شخص کا دعویٰ صحیح نہیں تھا. تو لہذا زید جتنے کا مستحق نکلا اتنے کے بقدر پیسے ہم اس شخص سے واپس لے لیں گے. اگر زید سارے گھر کا مستحق نکلا، معلوم ہوا وہ جو پیسے لے کر گیا ہے اس گھر میں تو اس کا کوئی بھی حق نہیں تھا، تو سارے پیسوں میں کیا کیا جائے گا بھائی؟ اس نے دعویٰ کیا کیا تھا یہ سارا گھر، تو 5 لاکھ کتنے کے بدلے لے کر گیا؟ وہ سارے گھر کے بدلے لے کر گیا ہے. لہذا اب جب زید نے ثابت کر دیا کہ سارا گھر تو میرا ہے، معلوم ہو وہ سارے پیسے ناحق لے کر گیا ہے بھائی، اس سے سارے پیسے لیں گے. لیکن اگر زید نے دعویٰ کیا کتنا گھر میرا ہے، نصف، تو اب اس پہ بھی کتنے میں رجوع کریں گے؟ نصف میں. اگر زید نے سولوس میں دعویٰ کیا تو اس سے بھی ہم کتنے میں رجوع کریں گے؟ سولوس میں. یہی بات کر رہے ہیں. ورجع بحصته، اور مشتری کیا وہ شخص کیا کرے گا؟ وہ جو صلح کرنے والا ہے وہ رجوع کرے گا اپنے حصے کے بقدر فی دعویٰ کلہا، کس کے اندر؟ سارے گھر کے دعویٰ میں. ان استحق شیء منہا، اگر اس گھر میں سے کچھ کا کوئی مستحق نکل آیا. تو جتنے کا مستحق نکل آیا، مثلا زید ہے بھائی، زید جتنے کا مستحق نکل آیا اتنے ہی کے بقدر ہم کیا کریں گے؟ رجوع کر. زید سارے کا نکل آیا تو سارے میں رجوع کر لیں گے اس شخص پر. اگر آدھے کا نکل آیا تو کتنے میں رجوع کر لیں گے؟ عین دا کل دارن، کل داری، ایک شخص نے دعویٰ کر دیا سارے گھر کا، فصول ہے علی شئین، تو اس سے صلح کر لی گئی کسی چیز پر. ثم مستحق نصفها، پھر اس کا کوئی نصف کا کوئی مستحق نکل آیا، رجع بنصف البدل، تو یہ شخص گھر والا کیا کرے گا؟ رجوع بنصف بدل کرے گا نصف. مسئلہ سمجھ میں آ گیا سب کو بھائی؟ ولمالک باع غیره ملکه فسقه وله اجازته ان بقي العاقدان والمبيع وكذا الثمن ان كان عارضا بھائی. ولمالک سے آگے سارا متن چل رہا ہے بھائی. ولمالک باع غیره ملکه فسقه وله اجازته، یہ سارا متن ہے بھائی. اچھا بھائی، صورت یہ بیع فضولی کی بات آ گئی بھائی. بیع فضولی، بیع فضولی کیا کہتے، کسے کہتے ہیں؟ ایک اجنبی شخص کو یا اور تیسرا آدمی غیر کی چیز کو بیچتے، یہ بیع فضولی کہلاتی ہے. مثلا بھائی آپ کا سامان پڑا ہوا ہے، آپ کا ایک ساتھی آپ کی اجازت کے بغیر اٹھا کر زید کو بیچ دیتا ہے، یہ بیع کون سی ہے؟ بیع فضولی. فضل سے ہے زائد ہونا، زائد ہونا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ زائد بھائی، زائد، تو وہ بھی ایک اجنبی ہے، تیسرا زائد ہے بھائی. اسی سے وہ لفظ ہے فضلہ بھائی، مفعول بھی کو نحو میں کیا کہتے ہیں؟ فضلہ کہتے ہیں. فضلہ نہیں بھائی، یہ عام غلطی، رائج غلطی ہے. فضلہ عربی کا لفظ ہی نہیں، عربی میں مستعمل ہی نہیں ہے یہ لفظ فضلہ کا بھائی. فضلہ تن کہتے ہیں، زائد ہے بھائی، کیونکہ کلام کے لیے مسند اور مسند الیہ چاہیے. فاعل فعل مسند ہوتا ہے، اور فاعل مسند الیہ ہوتا ہے، اور مفعول بھی کیا ہوا؟ ان سے زائد ہوا، فضلہ ہوا. اچھا، تو بھائی ایک شخص نے دوسرے کی کوئی چیز بیچ دی بھائی، تو کہتے ہیں یہ عقد منعقد ہوا یا منعقد نہیں ہوا؟ کہتے ہیں ہاں یہ عقد منعقد ہو گیا، لیکن مالک کی اجازت پر موقوف ہے. مالک اجازت دے دے گا تو عقد صحیح، مالک اجازت نہیں دے گا تو عقد کیا ہو جائے گا؟ باطل ہو جائے گا، فسخ ہو جائے گا. دیکھیے ولی مالک، تو معلوم ہوا بھائی اس کے مالک کو اس عقد کو کی اجازت دینے کا بھی اختیار ہے، اور اس کو فسخ کرنے کا بھی اختیار. یہی بات کرنے لگے ولی مالک، دیکھا مالک نکرہ آیا، اس کے بعد با فعل آ رہا ہے، کیا ترجمہ کریں گے؟ ایسا مالک، اور ایسے مالک کے لیے کہ با غیرہ، کو بیچ دیا ہو کسی غیر نے ملک ہو، اس کی ملکیت کو بھائی، فسخ ہو، کس چیز کا حق ہے اس مالک کو؟ اس کو فسخ کرنے کا حق ہے اس بیع کو. ولہ اجازت ہو، اور اس کو اجازت دینے کا بھی
لیکن اجازت اس وقت دے سکتا ہے مولانا جب وہ عقد کرنے والے بھی باقی ہوں اور مبیعہ بھی باقی ہو. کیا باقی ہو؟ بھئی آپ کی چیز تھی، زید نے اٹھا کر بکر کو بیچ دی، تو اب آپ فسخ کرنا چاہیں فسخ کر دیں، لیکن اگر آپ اجازت دینا چاہتے ہیں تو ضروری ہے کہ زید بھی جو عقد بیچنے والا ہے وہ بھی زندہ ہو اور بکر بھی زندہ ہو، اور وہ جو چیز بیچی وہ بھی ٹھیک ہو، سلامت ہو، بھئی باقی ہو. سمجھ میں آیا؟ اس لیے کہ آپ اجازت کس کی دے رہے ہیں؟ عقد کی، اور عقد ان تینوں کے ساتھ قائم ہے، تو یہ تین ہیں تو عقد بھی ہے، تو اب اجازت بھی صحیح ہو جائے گی. اگر یہ تین میں سے کوئی ایک بھی نہیں ہے تو عقد ہی قائم نہیں، لہذا ختم. تو وَلَهُ اِجَازَتُهُ، اور اس مالک کو جو ہے اس عقد کی بے کی اجازت دینے کا بھی حق ہے. کب؟ اِن بَقِيَ الْعَاقِدَانِ وَالْمَبِيعُ، جب کیا باقی ہوں؟ دونوں عقد کرنے والے اور مبیعہ باقی ہوں. وَقَذَا السَّمَنُ اِن كَانَ عَرْضًا، بھئی یہ اس صورت، ان تینوں کی بقا ضروری ہے اجازت کے لیے. بھئی یہ اس صورت میں ہے جبکہ سمن دین کی قبیل سے ہوں. سمن کس قبیل سے ہوں؟ دین کی قبیل سے ہوں، یعنی درہم و دنانیر ہوں، یا مثلی و کیلی یا وزنی چیز ہو. بھئی اس لیے کہ درہم و دنانیر اور کیلی اور مثلی چیزیں یہ کسی کے ذمہ میں باقی رہ سکتی ہیں. بھئی یہ دین بن کر کسی کے ذمہ میں باقی رہ سکتی ہیں. آپ نے ایک شخص سے 10 من گندم لینی ہے تو اس کے ذمہ ٹھیک ہے، بھئی وہ کہیں سے لاکر آپ کو گندم دے دے گا بھئی، لیکن کوئی معین چیز کسی کے ذمہ دین بن کر نہیں رہ سکتی. بھئی وہ کہاں سے وہ معین لے کر آئے گا؟ بھئی صورت سمجھ میں آئی؟ بھئی تو دین بن کر یہ رہ. تو بھئی زید نے آپ کی چیز بکر کو بیچی، لیکن اس نے مثلی کے بدلے بیچی، یعنی درہم و دنانیر کے بدلے بیچی ہو، یا گندم یا کیلی یا وزنی چیز کے بدلے بیچی ہو، تو اس صورت میں ان تینوں کی بقا ضروری. بھئی کس کی بقا؟ عقد کرنے والے دونوں اور مبیع. لیکن اگر اس نے اس چیز کو بیچا ہو کسی سامان متعین کے بدلے، تو پھر اب چاروں کی بقا ضروری ہے اجازت کے لیے. بھئی چاروں کی بقا کیا ہے؟ اب اس مبیع کی بقا بھی ضروری، دونوں عقد کرنے والوں کی بقا بھی ضروری، اور سمن کی بھی بقا ضروری. بھئی تو کہتے ہیں وقعد سمن، اور اسی طرح سمن بھی ہے، یعنی اس کی بقا بھی ضروری ہے. انکان عرضن، اگر وہ کیا ہو؟ سامان ہو کوئی متعین. اب ترکیب بتلا رہے ہیں بھئی، فسخہ، بھئی پیچھے متن میں آیا تھا ولی مالکن با غیرہ ملکہ، یہ ہے خبر مقدم بھئی، اور فسخہ یہ کیا ہے؟ مبتدا مؤخر. بھئی کیا ہے؟ اس لیے کہ ولی مالکن یہ جار مجرور ہے مولانا، اور جار مجرور خبر بنا کرتی ہے، مبتدا کبھی نہیں بنتا، اور آگے فسخہ آ رہا ہے بھئی، یہ مبتدا مؤخر ہے، ولی مالکن کیا ہے؟ تو کہتے ہیں فسخہ مبتدا، ان فسخہ مبتدا ہے، ولی مالکن خبرہ مقدم، اور لی مالکن اس کی خبر مقدم ہے. وَهَذَا بِعُ الْفُضُولِي، اور یہ کیا ہے؟ فضولی کی بیع ہے. وَهُوَ مُنَاقِدٌ عِنْدَنَا خِلَافًا لِشَافِرِ امامِ شَافِرِ، یہ ہمارے نزدیک تو مناقض ہے، بخلاف کس کے امامِ شافر؟ امامِ شافر ہم اللہ فرماتے ہیں بھئی بیع کے لیے ملک کا ہونا ضروری یا مالک کی اجازت کا ہونا ضروری، دونوں یعنی، لہذا مناقض نہیں بھئی. جی وَهُوَ مِلْكٌ لِلْمُجِيزِ وَأَمَانَةٌ عِنْدَ بَائِعِهِ، بھئی اور وہ جو سمن ہے وہ ملک ہوگی اجازت دینے والے کی، اور امانت ہوگی بائی کے پاس. بھئی دیکھو وہی مسئلہ بیان کر رہے ہیں، کس سامان کا مالک کون تھا؟ آپ تھے بھئی. بیچا کس نے؟ زید نے، تو زید فضولی ہوا، اور کس کو بیچا؟ بکر کو، اور بکر سے اس نے کوئی درہم و دنانیر لے لیے، یا کیا لے لیے؟ کوئی کیلی یا وزنی چیز لے لی، تو بھئی آپ اجازت بھی دے سکتے ہیں، آپ نے اجازت دے دی بھئی، تو اب یہ سمن جو زید کے پاس ہیں یہ کس کے ہوئے؟ مالک کے ہوئے نا، اجازت دینے والے کے ہوئے. بھئی یہی بات کر رہے ہیں، وہ ہوا ملک للمجیزی، ہوا ضمیر سمن کو راجع، اور وہ سمن ملک ہے کس کی بھئی؟ اجازت دینے والی کی ملک ہے. وَأَمَانَةٌ عِنْدَ بَائِعِهِ، اور بائے کے پاس کیا ہے؟ بھئی بائے کون تھا؟ عقد کرنے والا کون تھا؟ زید تھا. تو یہ جو سمن زید نے لے لیے ہیں بکر سے، یہ بائے کے پاس، زید کے پاس یہ امانت ہیں آپ کے بھئی، اجازت دینے والے کے.
اے ان اجاز المالک کو اگر اجازت دے دی مالک نے فسمن ملک لہو تو سمن جو ہے اس کی ملک ہوں گے ویقون امانتا فی ید البائی اور وہ کیا ہوں گے بائی کے قبضے میں امانت ہوں گے ولہو فسقہ قبل الاجازتی جی اور فضولی کو لہو ہا ضمیر راجے ہے بھائی فضولی کو عقد کو فسخ کرنے کا اختیار ہے قبل الاجازتی مالک کے اجازت دینے سے پہلے بھائی دیکھو بھائی زید نے آپ کی چیز اٹھا کر آپ کی اجازت کے بغیر بیچ دی تو یہ بیع فضولی ہوئی آپ کو حق ہے اس کو فسخ بھی کر سکتے ہیں اور اس کی اجازت بھی لیکن ابھی آپ نے اجازت نہیں دی تھی کہ پہلے زید نے اس بیع عقد کو فسخ کر دیا کیا کر دیا فسخ کر دیا تو کہتے ہیں ٹھیک ہے بھائی فضولی کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ کیا کر سکے اس بیع کو فسخ کر سکے کیوں کہتے ہیں اس لیے کہ اس کو ضرر لازم آ رہا ہے کیونکہ حقوق عقد کا تعلق عقد کرنے والوں سے ہوتا ہے عقد کرنے والے آپ ہیں یا زید نے بیچا بھائی زید نے تو حقوق عقد کا تعلق بھی کس سے ہوگا معلوم ہوا وہ چیز کسی اور کی نکلی تو مشتری کس پر رجوع کرے گا آپ پر یا زید پر بھائی زید پر رجوع کرے گا اس لیے کہ بائے تو وہ ہے آپ تو صرف مالک ہیں لیکن عقد تو آپ نے نہیں کیا تو حقوق عقد کا تعلق کس سے بھائی کس سے ہوتا ہے حقوق عقد اس عقد کرنے والے کی طرف راجے ہوتے ہیں بھائی صورت سمجھ میں آگئی سب کو بھائی وَلَهُ فَسْخُهُ قَبْلَ الْإِجَازَتِ اور فضولی کو حق ہے اس بے کو فسخ کرنے کا بھی قبل الاجازتی اجازت سے پہلے اَيْ لِلْبَائِعِ بھائی ضمیر کا مرجع بتلایا لَهُ کی ہا ضمیر کس کو راجے وہ بائے جو فضولی ہے اَيْ لِلْبَائِعِ حَقُ الْفَسْخِ بائے کو فسخ کا حق ہے قبل اجازت المالک مالک کی اجازت سے پہلے دَفْعًا لِلضَّرَرِ عَنْ نَفْسِهِ اپنے نفس سے ضرر کو دور کرنے کے لیے بھئی اپنے نفس سے ضرر کو ورنہ تو اس پہ ضرر لازم آئے گا بھئی اگر کوئی تاوان وغیرہ نکلتا ہے تو کس کو دینا پڑے گا زید کو بھئی فَإِنَّ حُقُوقَ الْعَقْدِ رَاجِعَةٌ إِلَيْهِ اس لیے کہ عقد کے حقوق زید کی طرف یعنی عقد کرنے والے کی طرف لوٹتے ہیں بھئی لوٹنے والے ہیں وَجَازَ اِعْتَاقُ الْمُشْتَرِ مِنَ الْغَاسِبِ لَا بَعُهُ إِنْ أُجِيزَ بَعُ الْغَاسِبِ صورت مسئلہ یہ بھئی صورت مسئلہ آپ کی ایک باندی تھی بھئی یا آپ کا ایک غلام تھا زید نے اس کو غصب کر لیا چھین لیا لے گیا بھئی چھیننے کے بعد لے جانے کے بعد اس نے اس غلام کو آگے بکر پر بیچ دیا کس پر بیچ دیا بکر پر بیچ دیا اب یہ جو زید نے آپ کے غلام کو بکر پر بیچا تو یہ بے موقوف ہوئی آپ کی اجازت پر کس کی اجازت پر آپ اجازت دیں گے تو وہ بے ہو جائے گی آپ اجازت نہیں دیں گے تو وہ بے جی اب آگے بکر نے اس غلام کو آزاد کیا تو کیا اس کا اعتاق نافذ ہوگا یا نافذ نہیں ہوگا کہتے ہیں اگر مالک اجازت دے دے تو اعتاق نافذ ہو جائے گا اور وہ غلام آزاد ہو جائے گا صورت مسئلہ سمجھ میں آگئی لیکن اگر بکر نے آگے وہ چیز کسی اور کو بیچ دی بھئی وہ غلام آگے آزاد نہیں کیا بلکہ آگے کسی اور کو بیچ دیا تو اس کی بیع بھی موقوف ہو گئی کس کی اجازت پر مالک کی اجازت پر اب مالک جب اجازت دے گا تو زید کی والی بیع جو اس نے زید نے کی تھی بکر کے ساتھ وہ بیع کیا ہو جائے گی صحیح ہو جائے گی اس کی مالک نے اجازت دے دی اور زید نے کس کو بیچی تھی بھئی زید تو تھا غصب کرنے والا کس کو بیچی تھی بکر کو تو بکر اس چیز کا کیا بن جائے گا مالک بن جائے گا تو اگلی جو بیع کی تھی اس نے عمر کو چیز بیچی تھی بیع ثانی وہ باطل ہو جائے گی وہ بیع کیا ہو جائے گی باطل صورت مسئلہ سمجھ میں آئی صورت یہ زید نے آپ کے غلام کو غصب کیا غصب کرنے کے بعد آگے اس نے کس کو بیچا بکر کو تو بکر نے یہ جو بیع کی ہے زید کے ساتھ یہ کس کی اجازت پر موقوف آپ کی اجازت پر موقوف اب یہ بکر اگر آگے غلام کو آزاد کرتا ہے دو صورتیں یا آزاد کرتا ہے مثلا یا اس کی کیا کرتا ہے بیع کرتا ہے تو کہتے ہیں بھئی آزاد کر دیتا ہے اور بعد میں مالک اجازت دے دیتا ہے تو اعتاق نافذ ہو جائے گا لیکن اگر بکر نے آگے اس کی بیع کر لی اور بعد میں مالک نے اجازت دے دی تو وہ بیع نافذ نہیں ہوگی صورت سمجھ میں آئی بھئی اچھی طرح دیکھئے بھئی
وجاز اعتاق المشتری من الغاصب. بھائی دیکھو بھائی آپ کا غلام کس نے غصب کیا تھا؟ زید نے. زید نے کس کو بیچا؟ بکر کو. تو بکر مشتری من الغاصب ہوا. بکر کون ہوا؟ کس سے خریدنے والا ہے وہ؟ غاصب سے. یہی بات. وجاز اعتاق المشتری من الغاصب, اور جائز ہے آزاد کرنا اس کا جو مشتری ہے. کس سے؟ جائز ہے مشتری من الغاصب کا آزاد کرنا. لا بیعہ, اس کا بیچنا جائز نہیں. ان اجیز بیع الغاصب, اگر اجازت دے دی گئی کس کی؟ غاصب کرنے والے کی. بیع کی صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اس بکر کا اعتاق تو صحیح لیکن آگے اس کی دوبارہ بیع صحیح نہیں اگر مالک اجازت دے دے. اے اذا باع الغاصب العبد المغصوب, جب بیچ دیا غصب کرنے والے نے کس کو بیچا؟ عبد مغصوب کو بیچا. فاعتقه المشتری, تو پھر اس کو مشتری نے کیا کر دیا؟ آزاد کر دیا. تو اب اعتاق بھی مالک کی اجازت پر موقوف ہے. فاجاز المالک البیع, تو مالک نے کیا کر دی؟ بے کی اجازت دے دی. ينفذ الاعتاق, تو اعتاق کیا ہو جائے گا؟ نافذ ہو جائے گا. یہ حضرت شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک. وعند محمد رحمہ اللہ لا ينفذ, امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں اعتاق نافذ نہیں, اس لیے کہ وہ حدیث ذکر کرتے ہیں لقولی علیہ السلام, حضور علیہ السلام فرماتے ہیں لا عتق فیما لا یملک ابن آدم, کوئی عتق نہیں ہے اس غلام یا باندی میں. لا یملک ابن آدم, جس کا ابن آدم مالک, انسان جس غلام یا باندی کا مالک ہی نہیں تو اس میں اس کی آزاد کرنا بھی نہیں ہوگا. بھائی صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو آزاد اس کو کرے جس کا مالک ہو, جس کا مالک ہی نہیں اسے کیسے آزاد کر سکتا ہے؟ تو امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی, تو کہتے ہیں حدیث کی وجہ سے, تو ولو ثبت فی الاخراتی, ولو ثبت فی آخرا پڑھنا, اس کو آخرا آخرت نہ پڑھنا بھائی. ولو ثبت فی الاخرا, آخر بمانے آخر میں, آخر میں, آخر میں یعنی. ولو ثبت فی الاخرا, اگر ثبت کی ضمیر ملکیت کو راجع, اگر ملکیت اگرچہ ثابت ہو جائے گی فی الاخرا, کب بھائی؟ دیکھو بھائی, امام محمد فرما رہے ہیں کہ مشتری من الغاصب کا اعتاق نافذ. کیوں؟ کیونکہ اس کی بے مالک کی اجازت پر موقوف ہے, اور مالک جب اجازت دے گا تو بے کیا ہو جائے گی؟ صحیح. جب بے صحیح ہو جائے گی تو اس غلام کے اندر آقا کی کیا آگے, مشتری کی کیا آگئی؟ ملک آگئی. کیا آگئی؟ ملک آگئی, ملک آگئی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اور ملک جو آئی وہ کب سے شمار کی جائے گی؟ جی وقت بیع سے شمار ہوگی. جب اس نے خریدا تھا اسی وقت کیا آگئی تھی؟ اس کی ملک. لیکن حقیقتاً آئی یا اس وقت اس کی استناد کا منصوب ہو رہی ہے؟ اس ملک تو اس وقت آ رہی ہے لیکن منصوب کس کی طرف ہے؟ اس وقت بے کی طرف. کس کی طرح منصوب ہے اس وقت؟ بے. تو ملک کامل ہوئی یا ناقص ہوئی بھائی؟ ملک من وجہ ہے, اور من وجہ کیونکہ ملک کامل نہیں ہے, حقیقتا نہیں ہے, بلکہ یہ ملک تو منصوب ہے. کس کی جانب؟ سبب کی طرف. کس کی طرح منصوب ہے؟ اس سبب یعنی بے کی طرف منصوب ہے. اور اعتاق کے لیے ملک ناقص نہیں چاہیے بلکہ ملک کامل چاہیے. امام محمد رحمہ اللہ کی دلیل چل رہی ہے. ایک تو حدیث ذکر کر دی بھئی. کیا ذکر کر دی انہوں نے؟ حدیث بھئی کہ آزاد اسی کو کرے جس کا انسان مالک ہو بھئی, اس کے بغیر آزاد کرنا نہیں بھئی. دوسری بات یہ کی کہ ٹھیک ہے آپ کہتے ہیں بھئی کہ جب آقا اجازت دے دے گا, مالک اجازت دے دے گا تو وہ بے کیا ہو جائے گی؟ وہ بے صحیح ہو جائے گی. جب بے صحیح ہو جائے گی تو وہ مشتری من الغاصب اس چیز کا کیا بن جائے گا؟ مالک بن جائے گا. اور مالک کب بنا؟ ابھی بنا یا اس ملکیت کی نسبت کی جائے گی وقت بے کی طرف؟ اس کی نسبت کی جائے گی وقت بے کی طرف, کہ اس وقت سے یہ کیا بن چکا ہے؟ مالک. لیکن کیا حقیقتاً اس وقت سے مالک تھا؟ اس وقت سے حقیقتاً مالک ہی. تو مل کے کامل آئی تھی یا مل کے قاصر تھی بھائی؟ مل کے قاصر تھی بھائی. اور اعتاق کے لیے تو کیا چاہیے؟ مل کے کامل چاہیے. لہذا
مالک کی اجازت دینے سے پہلے اس نے جو اعتاق کیا ہے وہ نافذ نہیں ہو. ہاں بعد میں کرتا ہے وہ تو ملک کامل آ چکی. پھر تو کہتے ہیں وَلَوْ سَبَتَ فِي الْآخَرَتِ, اگرچہ آخیر کے اندر ثابت ہو جائے گی کیا چیز مولانا ملکیت, لَسَبَتَ مُسْتَنِدًا, تو ثابت ہوگی اس حال میں کہ وہ منصوب ہوگی. بھئی مطلق ملک ثابت ہوئی ہے, حقیقتاً ثابت ہوئی ہے یا منصوب ہے اس بیع کی طرف جو اس نے غاصب سے کی تھی؟ کی طرف. وَهُوَ ثَابِتٌ مِنْ وَجْهٍ دُونَ وَجْهٍ, اور وہ ملک ثابت ہے من وجہ من وجہ ثابت ہے اور من وجہ ثابت جی بھئی. وَلَهُمَا, حضرت شیخین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اَنَّ الْمِلْكَ ثَبَتَ مَوْقُوفًا, کہ ملک جو ثابت ہوئی ہے اس حال میں ہے کہ وہ کیا ہے؟ موقوف ہے. اور یہ ملک ثابت ہوئی ہے بِتَصَرُّفٍ, کس کی وجہ سے؟ بھئی وہ عقد کیا تھا یعنی اس نے مشتری نے کیا کیسے کس طرح ملک آئی ہے اس کے پاس, بیع کی ہے بھئی, اس نے خریدی ہے وہ چیز اس غاصب سے, تو یہ تصرف کی وجہ سے یہ ملک ثابت ہو رہی ہے. یہ جو ملک موقوف ثابت ہو رہی ہے کس کی وجہ سے ہے؟ تصرف. ایسا تصرف مطلقین جو کیا ہے بھئی؟ مطلق ہے. یہ تصرف جو بیع ہوئی تھی مطلق ہوئی تھی یا اس میں کوئی خیار شرط وغیرہ تھا بھئی؟ مطلق تھا. تو ایسے تصرف سے ملک کے موقوف ثابت ہو رہی ہے جو مطلق تھا اور موضوع لافادت الملک, اور وہ تصرف وضع تھا کس کے لیے؟ افادہ ہے بھئی. بیع کس لیے وضع ہے؟ کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ ملک کا فائدہ دیتی ہے بھئی. تو یہ جو مشتری ملک موقوف اس کو حاصل ہوئے یہ ایسے تصرف کی وجہ سے, ایسی بیع کی وجہ سے جو مطلق تھی یعنی اس کے اندر کوئی خیار بھی نہیں تھا, اور وہ کس چیز کے لیے وضع تھی؟ بیع کس لیے وضع ہوتی ہے؟ مل کا فائدہ دینے کے لیے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ جو مشتری من الغاصب ہے اس کو ملک حاصل ہوئی, اور کس وجہ سے حاصل ہوئی ہے؟ ایسے تصرف کی وجہ سے جو مطلق ہے اور وضع ہے افادہ مل کے لیے. فَيَتَوَقَّفُ الْإِعْتَاقُ مُرَتَّبًا عَلَيْهِ, تو اسی مل کے موقوف پر موقوف ہو جائے گا اعتاق بھی, مرتبًا عَلَيْهِ, اس حال میں کہ اس پر مرتب ہوگا. یہ اعتاق بھی کس پر مرتب ہوگا؟ اس ملک موقوف پر. اور یہ ملک موقوف کس کی وجہ سے آ رہی ہے؟ وہ تصرف یعنی وہ جو بیع تھی, اور جب اس کی مالک اجازت دے دے گا بھئی تو وہ ملک کیا ہوئی, وہ عقد کیا ہوا؟ صحیح. اور اسی پر کیا موقوف ہے؟ یہ اعتاق بھی, تو یہ بھی کیا ہو جائے گا؟ صحیح ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھئی؟ تو یہ فَيَتَوَقَّفُ الْإِعْتَاقُ, تو یہ اعتاق بھی موقوف ہو جائے گا مرتبًا عَلَيْهِ, اس حال میں کہ اسی عقد پر کیا ہوگا؟ مرتب ہوگا. کیا ہوگا؟ مرتب ہوگا اسی عقد. وہ جب صحیح ہوا تو یہ اعتاق بھی صحیح ہو گیا. کہ اعتاق المشتری من الراہن, جیسے مشتری من الراہن کا اعتاق, مشتری من الراہن کا صورت مسئلہ یہ ہے, یہ صاحبین کی دلیل چل رہی ہے بھئی. سمجھ میں آیا؟ صاحبین نے کیا دلیل دے کر کی کہ مشتری کے لیے کون سے ملک ثابت ہوئی ہے؟ ملک موقوف ثابت ہوئی ہے. کس وجہ سے ملک موقوف ثابت ہوئی ہے؟ اس لیے کہ ایسا تصرف ہوا جو مطلق تھا اور وضع ہی تھا کس کے لیے؟ افادہ ملک. تو اس کے لیے بھی کس چیز کیا آئی مولانا؟ ملک آئی. تو ملک موقوف اس کے لیے آ گئی, اور اسی ملک موقوف پر آگے کیا موقوف ہو جائے گا؟ اعتاق بھی. تو جب یہ ملک موقوف بیع کی اجازت دے دی گئی تو ملک کیا ہوئی؟ صحیح ہو جائے گئی بھئی, اور اس وقت کی طرح منسوب, تو اعتاق بھی کیا ہو جائے گا؟ صحیح ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ یہ کہتے ہیں اسی طرح ہے, صاحب شیخین رحم اللہ فرماتے ہیں جیسے مشتری من الراہن کا اعتاق. صورت مسئلہ یہ, آپ ایک شخص سے آپ نے کوئی معاملہ کیا, مثلا کوئی چیز خریدی اور وہ چیز آپ لے کر جا رہے ہیں, لیکن سمن آپ کے پاس اس وقت نہیں, تو آپ ضمانت کے طور پر اپنا غلام رہن رکھواتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ تو یہ غلام آپ نے رہن رکھوایا, آپ ہیں راہین اور وہ ہے مرتہین بھئی. اب آپ اس غلام کو آگے بیچ نہیں سکتے. اگر آپ بیچیں گے تو یہ عقد موقوف ہو جائے گا مرتہین کی اجازت پر. جس کے بعد غلام رکھا ہے اس کی اجازت پر آپ کی بے موقوف ہے. اگر وہ اجازت دے گا تو آپ کا عقد نافذ ہوگا, اگر وہ اجازت نہیں دے گا تو آپ کا عقد بھی نافذ نہیں.
تو آپ نے اس کی اجازت کے بغیر غلام کو بیچ دیا آگے، اور جس پر بیچا اس نے اس غلام کو آزاد کر دیا، مشتری آپ کون تھے؟ راہن، آپ نے کیا کیا؟ اس غلام کو آگے بیچ دیا، تو وہ جو مشتری من الراہن تھا جس نے آپ سے خریدا، اس نے کیا کر دیا غلام کو آگے؟ آزاد کر دیا، تو اب غلام کی آزادی بھی موقوف ہو گئی اس بیع پر، اور وہ بیع تو موقوف ہے کس پر بھائی؟ مرتہن کی اجازت، تو جب مرتہن اس بیع کی اجازت دے دے گا بیع صحیح ہو جائے گی، جب بیع صحیح ہو جائے گی تو وہ اعتاق بھی صحیح ہو جائے گا، تو دیکھو مشتری من الراہن، راہن سے خریدنے والے کا اعتاق بھی کس پر موقوف تھا؟ اور جب مرتہن اجازت دیتا تھا تو وہ اعتاق نافذ، تو محمد رحمہ اللہ اس مسئلے میں آپ بھی یہی فرماتے ہیں کہ اگر مرتہن اجازت دے دے تو مشتری من الراہن کا اعتاق کیا ہو جائے گا؟ نافذ ہو جائے گا، تو یہ بھی اسی کی طرح ہے، یہاں پر بھی اعتاق موقوف ہوا بیع پر، اور بیع موقوف ہوئی مالک کی اجازت پر، جب مالک نے اجازت دے دی تو کیا عقد صحیح، جب عقد صحیح تو آگے اس پر جو موقوف اعتاق ہے وہ بھی کیا ہو جائے گا؟ صحیح ہو جائے گا، صورت سمجھ میں آگئے؟ کہ اعتاق المشتری من الراہنی بھائی، جیسے کہ مشتری راہن سے خریدنے والے کا اعتاق بھائی، مشتری من الراہن کا اعتاق بھائی، ولو باع المشتری من الغاصب ثم اجیز البيع الاول لا ينفذ الثاني بھائی، اور اگر بیچ دیا مشتری من الغاصب نے بھائی، وہی پھر پچھلے مسئلے کی طرف جائیں بھائی، آپ نے آپ کے غلام کو کس نے غصب کیا؟ زید نے، اور زید نے آگے آپ کے غلام کو کس پر بیچا؟ بکر پر، تو بکر کون ہوا؟ مشتری من الغاصب، کون ہوا؟ اس مشتری من الغاصب نے کیا کیا؟ آگے اس غلام کو پھر بیچ دیا، بیع ثانی کر دی، تو بیع ثانی موقوف ہوئی کس پر؟ بیع اول پر بھائی، اب مالک نے اجازت دے دی تو کیا وہ بیع ثانی صحیح ہوگی یا صحیح نہیں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، جب مالک اجازت جیسے ہی دے گا وہ بیع موقوف ثانی جو ہے وہ کیا ہو جائے گی؟ باطل، کیوں باطل ہوگی؟ کہتے ہیں اس لیے کہ جب مالک اجازت دے گا تو بھئی بیع اول نافذ ہو جائے گی، اور جب بیع اول نافذ ہوئی تو مشتری من الراہن، مشتری من الغاصب کو قطعی ملک حاصل ہو گئی، کیا ملک حاصل ہو گئی؟ مشتری من الراہن کو قطعی اور مستقل ملک حاصل ہو گئی، اور ملک قطعی جب نازل ہوتی ہے ملک موقوف پر تو اس کو باطل کر دیتی ہے، ملک قطعی جب نازل ہوتی ہے کس پر بھائی؟ ملک موقوف پر، تو اس کو کیا کر دیتی ہے؟ دیکھو دوبارہ صورت سمجھو، آپ کے غلام کو کس نے غصب کیا؟ زید نے، زید نے غلام کس کو بیچا؟ بکر، تو بکر ہے مشتری اول، اس بکر نے آگے پھر عمر کو بیچا، تو عمر کون ہوا؟ مشتری ثانی، تو اب مولانا مشتری ثانی کی ملک موقوف ہے کس پر؟ مالک کی عقد پر، اور عقد کس پر موقوف ہے؟ عقد اول پر، اور عقد اول کس پر موقوف ہے؟ مالک کی جب، تو لہذا مشتری ثانی کی ملک بھی موقوف ہوئی، مشتری ثانی کی ملک بھی، اور مشتری اول کی ملک بھی کیا تھی؟ موقوف تھی، تو جب مالک اجازت دے گا تو پہلے ملک کس کو حاصل ہوگی؟ مشتری اول کو، تو مشتری اول کو کون سی ملک حاصل ہوئی؟ قطعی بھئی، کون سی؟ قطعی، اور مشتری ثانی کو ابھی کون سی ہے بھئی؟ مشتری ثانی کو کون سی ملک تھی؟ ملک موقوف، تو اب ملک موقوف پر کیا نازل ہو گئی؟ ملک قطعی، تو لہٰذا ملک قطعی جب ملک موقوف پر نازل ہو تو اسے کیا کر دے گی؟ باطل، تو جب بکر کے لیے ملک قطعی آ گئی تو وہ عمر کے لیے جو ملک موقوف تھی وہ کیا ہو گئی؟ باطل ہو گئی، صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ وَلَوْ بَعَ الْمُشْتَرِ مِنَ الْغَاصِبِ، اگر بیچا غاصب سے خریدنے والے نے بھئی، آگے بیچا بھئی مشتری ثانی کو بیچا، ثُمَّ اُجِيزَ الْبَعُ الْأَوَّلُ، پھر اجازت دے دی گئی بیع اول کی، لَا يَنْفُذُ الثَّانِي، تو بیع ثانی نافذ، لِأَنَّ بِالْإِجَازَتِ يَثْبُتُ مِلْكٌ بَاطٌ لِلْمُشْتَرِ الْأَوَّلِ، اس لیے کہ اجازت کی وجہ سے ثابت ہو جائے گی قطعی ملک کس کے لیے؟ مشتری اول کے لیے، اور ضابطہ ہے
کہ فَإِذَا قَرِئَ عَلَى الْمِلْكِ الْمَوْقُوفِ کہ جب وہ کس پر نازل ہو مل کے اس کو کیا کر دیتی ہے باطل تو فَإِذَا قَرِئَ عَلَى الْمِلْكِ الْمَوْقُوفِ تو جب وہ نازل ہوئی کس پر طاری ہوئی نازل ہوئی کس پر مل کے کون سے مل کے موقوف للمشتری الثانی جو کس کے لیے تھی جب اس پر یہ مل کے بات یعنی مل کے قطعی نازل ہوئی مشتری اول کے لیے اب طلاہو تو اس مشتری ثانی کے لیے جو مل کے موقوف تھی اس کو اس نے کیا کر دیا باطل کر دیا وَلَا قُطِعَ يَدُهُ سُمَّ اُجِيزَ فَأَرْشُهُ لِلْمُشْتَرِ بَئِ صورت مسئلہ یہ بھائی زید نے آپ کے غلام کو غصب کیا اور جی غصب کیا پھر غلام کو اس نے کس کو بیچ دیا تھا بھائی بکر کو بیچ دیا زید نے غصب کیا اور کس پر بیچا بکر پر بیچا اب بکر کے پاس اس غلام کا ہاتھ کسی نے غلطی سے کاٹ دیا آپ نے پڑھا ہے بھئی کوئی انسان کسی دوسرے انسان کو غلطی سے قتل کر دے تو اس پر کیا آیا کرتا ہے دیت آتی ہے 100 اونٹ بھئی لیکن اگر ہاتھ کاٹا ہے تو پھر کتنی آئے گی نصف دیت کتنے اونٹ آئیں گے 50 اونٹ بھئی 50 اونٹ اور غلام کی صورت میں اس کی قیمت آیا کرتی ہے کسی نے کسی کے غلام کو غلطی سے قتل کر دیا تو اب 100 اونٹ نہیں آئیں گے بلکہ کیا آئے گی غلام کی قیمت آئے گی بھئی جتنے کتھا وہ دینے پڑیں گے بھئی اور اگر غلام کے ہاتھ کو کسی نے غلطی سے کاٹ دیا تو کتنے دینے پڑیں گے بھئی نصف قیمت بھئی کیا دینی پڑے گی جیسے وہاں نصف دیت تھی یہاں نصف قیمت غلام میں دینی پڑے گی بھئی اب ایک زید نے آپ کے غلام کو غصب کیا اس نے آگے بیچا بکر پر بکر کے پاس کسی نے غلطی سے اس کا ہاتھ کاٹ دیا تو کتنے دینے پڑے گی اس کو نصف قیمت دینی پڑے گی تو اس کو عرش کہتے ہیں جو نفس سے کم کے اندر جو تاوان دینا پڑتا ہے اسے کیا کہتے ہیں عرش اور پورے نفس کا اسے دیت کہتے ہیں ہاں ایک دوسرے کی جگہ بھی استعمال ہو جاتے ہیں یہ تو آپ اس مشتری من الغاصب نے اس کا عرش وصول کر لیا تو کہتے ہیں اس عرش کا مالک کون ہوگا کہتے ہیں اگر مالک نے اجازت دے دی بیع کی تو معلوم ہوا کہ مشتری من الغاصب کے لیے ملکیت کب سے ثابت ہے وقت بیع سے جب ملکیت ثابت ہوئی تو اب جو غلام کا ہاتھ کٹا وہ گویا اسی کی ملک میں کٹا جب اسی کی ملک میں کٹا تو اس کے تاوان کا حقدار بھی کون ہوگا یہی ہوگا مشتری من الغاصب ہی اس کا حقدار ہو صورت سمجھ میں آگئی بھئی وَلَا قُطِعَ يَدُهُ اگر اس غلام کے ہاتھ کو کاٹ دیا گیا ثُمَّ اُجِيزَ پھر اس بے کی اجازت دے دی گئی فَأَرْشُهُ لِلْمُشْتَرِ تو اس کا وہ تاوان کس کے لیے ہوگا بھئی تاوان جو ہے لیا اس نے وہ مشتری کے لیے ہوگا اے قطعت ید العبد کاٹ دیا گیا غلام کے ہاتھ کو فآخذ ارشہا پھر مشتری نے اس کے تاوان کو وصول کر لیا اس کی دیت کو وصول نصف قیمت کو بھئی ثم اجاز المالک البیع پھر مالک نے بیع کی اجازت دے دی فارشہ للمشتری تو اس کا عرش کس کے لیے ہوگا مشتری ہی کے لیے ہوگا لئن الملک تم لہ من وقت الشراء اس لیے کہ ملک اس کے لیے تام ہے کب سے بھئی خرید کے وقت سے ہی ثابت ہو گئی فَتَبَيَّنَ أَنَّ الْقَطَى وَقَعَ عَلَى مِلْكِ الْمُشْتَرِ تو یہ بات ظاہر ہو گئی کہ قطع کس پر واقع ہوئی ہے مشتری کی ملک میں ہی قطع واقع ہوئی ہے فَالْعَرْشُ لَهُ تو عرش کا بھی عرش بھی اسی کے لیے ہے وَتَصَدَّقَ بِمَا زَادَ عَلَى نِصْفِ سَمَنِهِ اور صدقہ کر دے جو وہ جو زائد ہو اس کے نصف سمن پر جو اس کے نصف سمن پر زائد ہو اس کا صدقہ کرے گا وہ اس کے لیے حلال نہیں ہے بھئی دیکھو غلام کا ہاتھ کسی نے کاٹا تو مشتری اس سے کتنا لے گا نصف قیمت قیمت اور سمن میں تو فرق آپ جانتے ہو بھئی یعنی اس کے منڈی میں جو قیمت ہے وہ لے لے گا اس سے مثلا نصف قیمت کتنی تھی غلام کی 1 لاکھ روپے کتنی تھی ایک پورا غلام تھا 2 لاکھ کا تو ہاتھ کاٹا ہے تو کتنا لے لے گا 1 لاکھ لیکن اس نے غلام کتنے میں خریدا تھا اس نے 1,80,000 میں خریدا تھا کتنے میں خریدا تھا تو نصف سمن کتنا ہوا 90,000 تو جو 90,000 سے زائد ہے وہ تو اس کو نفع حاصل ہو رہا ہے
کیا ہو رہا ہے؟ نفع حاصل ہو رہا ہے. اور آپ بتلائیے مولانا، اس کے جب غلام کا ہاتھ کاٹا گیا تو اس وقت کامل ملکیت اس کو حاصل تھی حقیقتاً؟ نہیں، حقیقت کے اعتبار سے اس وقت ملکیت کامل نہیں تھی، تو اس میں شبہ تھا عدم ملک کا، اور شبہ آ جائے عدم ملک کا تو شبہ خبث آ گیا. شبہ کیا آ گیا؟ شبہ خبث آ گیا. اور حرمت کے باب میں شبہ خبث بھی ملحق بالخبث ہے بھائی، یعنی شبہ حرمت بھی ملحق بالحقیقت ہے، لہذا اس کے لیے یہ نفع پاکیزہ نہیں، اس کو صدقہ کرے گا. وتصدق بما زاد علی نصف ثمنه، اور صدقہ کرے گا وہ جو زائد ہو اس کے نصف ثمن پر. اذا کان العرش زائدا علی نصف ثمن، اگر وہ عرش زیادہ ہوا نصف ثمن پر، فزیادت لا تطیب له، تو زیادت اس کے لیے پاکیزہ نہیں ہے، یعنی حلال نہیں ہے. فوجب تصدقه، تو اس کے لیے واجب ہے اس کو صدقہ کرنا. اس سے زیادتی شبہ تو عدم ملک، اس لیے کہ زیادتی کی صورت میں کیا ہے؟ شبہ عدم ملک آیا، تو شبہ خبث آیا، شبہ حرمت آیا، اور شبہ حرمت ملحق بالحرمت ہے. من شرع عبدا من غیر سیدہ فاقام بینتا على اقرار باعیہ او سیدہ لعدم امرہ بھی مریدا ردہ لا يقبل. بھائی دیکھو صورت ہے مسئلہ بے فضولی کی. بھائی آپ کا غلام کس نے بیچا؟ بھائی زید نے پکڑ کر بکر پر بیچ دیا. فضولی والی بے کی صورت بناؤ. غلام آپ کا بیچا کس نے؟ زید نے. کس کو بیچا؟ حمر پر بیچا. حمر بینہ قائم کرتا ہے بھائی، قاضی کے پاس جاتا ہے، قاضی صاحب اس زید نے مجھے فلاں شخص کا غلام بیچا، اس نے اس کو اجازت نہیں دی تھی. قاضی کہتا ہے کیا ثبوت ہے تمہارے پاس بھائی؟ کہتا ہے بیچتے وقت زید نے میرے سامنے اقرار کیا تھا کہ مجھے آقا نے اجازت نہیں دی. زید نے میرے بیچنے والے نے کیا کیا تھا؟ فضولی نے میرے سامنے اقرار کیا تھا کہ آقا نے مجھے اجازت نہیں دی، اور پھر بیچا تھا مجھے اس نے، اور دو گواہ پیش کر دیتا ہے. یا مولانا بائے کے پر گواہی پیش کرتا، کس پر؟ مالک پر گواہ پیش کر دیتا ہے. قاضی صاحب مالک نے بے کے وقت مجھے خود کہا تھا کہ میں نے اس کو بے کی اجازت نہیں دی، اقرار کیا تھا. تو بائے کے اقرار پر بینہ پیش کر دیتا ہے، یا مالک کے اقرار پر کیا پیش کر دیتا ہے؟ بینہ. کس بات کی بینہ؟ کہ مالک نے اس کو بیچنے کی اجازت نہیں دی تھی، لہذا اس غلام کو واپس کیا جائے. کہتے ہیں نہیں بھائی، اب اس کا یہ بینہ کو نہیں سنا جائے گا، اس کا دعویٰ ہی نہیں صحیح، اس کا دعویٰ ہی وہ چیز معلوم ہوا، چیز اس کو پسند نہیں آئی، واپس کرنا چاہتا ہے. تمہارے کلام میں تناقض ہے بھائی. کیوں تناقض کیسے ہے؟ کہتے ہیں بھائی جب تم نے خریدا، تو خریدنے کا تو مطلب مطلب ہی یہ ہے گویا کہ اس شخص کو آقا نے اجازت دے دی ہے، اب کہہ رہے اجازت نہیں تھی، اور وہ جو اقدام علی الشراء کیا تھا، جو تم نے خرید کی تھی، تو خریدنے کا تو کیا مطلب تھا؟ کہ تمہارے نزدیک آقا اس کو اجازت دے. اگر آقا نے اجازت نہ دی ہوتی تو تم خریدتے؟ تم تو نہ. تو تمہارا خریدنا دلالت کرتا ہے کہ گویا اس کو اس وقت کیا تھی؟ اجازت. اور آپ کہتے ہو اس کو اجازت نہیں تھی، تو تمہارے کلام میں کیا آیا؟ تناقض. جب تناقض آیا تو تمہارا دعویٰ ہی صحیح نہیں، جب دعویٰ ہی نہیں صحیح تو تمہاری بینہ کو بھی نہیں سنا جائے گا بھائی. ومن شرع عبدا من غیر سیدہ، اور جس نے خریدا کسی غلام کو آقا کے علاوہ کسی اور سے، فاقام بینۃ علی اقرار بائعہ، پس اس نے پھر بینہ قائم کر دی. کس پر؟ بائع کے اقرار پر. اور سیدہ، یا کس کے اقرار پر؟ آقا کے اقرار پر بینہ قائم کر دی. بھائی کس چیز کی بینہ؟ لعدم امرہ بہ، لعدم امر المالک بالبیع. ہا ضمیر پہلے کس کو راجع کرو؟ مالک یا سید کو راجع کرو، سید کو. اور ہا ضمیر بہی کی ہا ضمیر کس کو راجع کرو؟ بے کو. اس بات پر بھائی کہ بائے سید نے، آقا نے اقرار کیا تھا کس چیز کا؟ کہ آقا نے اس بے کی اجازت نہیں دی. آقا نے اس بے کی اجازت، بائے نے کہا تھا اس کا اقرار کیا تھا، یا مالک نے بے کے وقت اقرار کیا تھا بھائی، تو اس نے یہ بینہ قائم کر دی خریدار نے. مریدن ردہ، اس حال میں کہ اس کا ارادہ اس مبیع کو واپس کرنے کا ہے، مشتری کیا کرنا چاہتا ہے اس مبیع کو، اس لیے اس نے بینہ قائم کر دی. کہتے ہیں لا یقبل، اس کی بینہ قبول نہیں کی جائے.
لیکن اگر دوسری صورت ہوئی وَإِنْ أَقَرَّ بَائِعُهُ بِهِ، لیکن اگر اقرار کر لیا اس کے بائع نے بھی اس عدم امر کا، کس کا عدم امر، اگر اس عدم امر کا اقرار بائع نے کر لیا عند قاضی قاضی کے پاس، وَطَلَبَ مُشْتَرِهِ رَدَّهُ، اور مشتری نے بھی اس کے واپس کرنے کو رد طلب کیا، رُدَّ بَعُهُ، تو بیع کو کیا کر دیا جائے گا رد. صورت دوسری ہے بھائی، پہلی صورت کے اندر بھائی مشتری واپس کرنا چاہتا تھا اور اس نے بینہ قائم کی تھی، کس بات پر، کہ مالک یا وہ بائے کیا کر چکا تھا، اس نے کیا کیا تھا، بیع کے وقت اقرار کیا تھا کہ میں نے آقا سے اجازت نہیں لی، یا آقا نے اس وقت اقرار کیا تھا کہ میں نے اس کو اجازت نہیں لی. بھائی اس وقت اجازت نہیں دی تو پھر تم خریدتے نا، معلوم ہوا تمہیں چیز پسند نہیں آئی تم اس کو کیا کرنا چاہتے ہو واپس. اب دوسری صورت ہے بھائی کہ بائے جس نے بیچا تھا آپ کے غلام کو، جس نے بیچا تھا وہ اقرار کرتا ہے قاضی کے پاس پہلے جا کر کہ قاضی صاحب میں نے اس کو جب غلام بیچا تھا تو اس وقت میں مجھے آقا نے اجازت نہیں دی تھی. جی قاضی اب مشتری سے پوچھتا ہے ہاں بھائی تم کیا چاہتے ہو. بھائی مشتری بھی کہتا ہے کہ میں بھی کیا کرنا چاہتا ہوں، اس غلام کو واپس کرنا چاہتا ہوں. تو اب اس کی بیع کو کیا کر دیا جائے گا، رد کر دیا جائے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. بھائی صورت دیکھیے وجہ کے آگے خود بیان کریں گے. بھائی یہ دیکھیے وَإِنْ أَقَرَّ بَائِعُهُ بِهِ، اور اگر اس کے بائع نے اس عدم امر کا اقرار کر لیا قاضی کے پاس، وَطَلَبَ مُشْتَرِهِ رَدَّهُ، اور مشتری نے بھی اس مبیع کو واپس کرنے کا طلب کیا، رَدَّ بَعُهُ، تو اس کی بیع کو کیا کر دیا جائے گا. بھائی کیوں یہ فرق کیوں ہے دونوں مسئلوں میں، کہتے ہیں الفرق بین الصورتین، دونوں صورتوں میں فرق یہ ہے کہ ان البینۃ لا تقبل الا عند صحۃ الدعوۃ، کہ بینہ تو قبول ہی نہیں کی جاتی مگر اس وقت جبکہ دعویٰ صحیح ہو، وفی المسئلۃ الاولی لم یصح دعویٰ، اور مسئلہ اولی کے اندر دعویٰ صحیح نہیں، للتناقض، اس لیے کہ اس میں کیا رہا ہے، اس کا اقدام علی الشراء یہ ظاہر اذن کو کرتا ہے اور اس وقت وہ کیا کہہ رہا ہے، اجازت نہیں تھی. بھائی وفی صورت الثانیہ، اور ثانی دوسری صورت کے اندر، التناقض لا یمنع صحت الاقرار، اب بھی تناقض تو ہے لیکن یہ اقرار کے صحیح ہونے کو روکتا نہیں، اقرار کے صحیح ہونے کو، اقرار پھر بھی صحیح، تو جب اقرار صحیح، فللمشتری ان یساعد البائع فی ذلک، تو مشتری کو یہ کے لیے جائز ہے کہ وہ مدد کرے بائع کی اس کے اندر، فیتحقق الاتفاق بینہما، تو ان دونوں میں کیا ثابت ہو جائے گا، اتفاق ثابت ہو جائے گا، تو اس مبیع کو کیا کر دیا جائے گا واپس. صورت سمجھ میں آئی بھائی، اس لیے کہ بھائی بینہ کے لیے تو ضروری تھا کہ دعویٰ صحیح ہو، اور دعویٰ تو صحیح ہے نہیں، اس لیے کہ ان دونوں کے کلاموں، اس کے دونوں کلاموں میں کیا رہا ہے بھائی، تناقض آ رہا ہے، یا اس کے دونوں پہلے فعل میں اور اس کے کلام میں تناقض ہے، اس کا اقدام علی الشراء اذن پہ دلالت کر رہا تھا اور اس وقت اس کا قول کس چیز پہ دلالت کر رہا ہے، آدم آپ کہہ رہے اجازت نہیں تھی میں بینہ پیش کرتا ہوں، بھائی تو دونوں میں تناقض، تو دعوی صحیح نہیں، جب دعوی صحیح نہیں تو لہذا بینہ کو سنا ہی نہیں جائے گا. اور دوسری صورت کے اندر بھائی وہ اقرار کے ذریعے ثابت ہو رہی ہے بات، کس کے ذریعے، اقرار کے ذریعے، اور اقرار تو ہے حجت خاسرہ، اور تناقض اس کے صحیح ہونے سے مانع نہیں، تناقض سے اس پر کوئی اثر، تو اقرار صحیح ہوا، جب اقرار صحیح ہوا اب مشتری بھی اسی بات کو طلب کر رہا ہے، اس چیز کو کیا کرنا چاہتا ہے، واپس کرنا چاہتا ہے، تو اب دونوں میں اتفاق ہوا، اس صورت میں مبیع کو کیا کر دیا جائے گا، واپس کر دیا جائے گا. اقوال میں تناقض آ جائے بھائی تو بینہ کو نہیں سنا جائے گا، اس لیے کہ بینہ کے لیے دعوی صحیحہ کا ہونا ضروری، اور اب تناقض آ جائے اقوال میں افعال میں تو پھر دعوی ہی نہیں صحیح، جب دعوی ہی نہیں صحیح تو بینہ کو بھی نہیں سنا جائے گا. لیکن اقرار جو ہے، اقرار کے لیے تناقض مانع نہیں ہے، اگر تناقض آ بھی جائے پھر بھی اقرار صحیح. بھائی اس کی وجہ یہ لکھتے ہیں بھائی علماء کہ جو دعویٰ جو ہے، دعویٰ چونکہ مدعی کے لیے نافع ہوتا ہے، دعویٰ کیا ہوتا ہے اس کے لیے نافع ہوتا ہے، اور مدعی کے لیے مضر ہوتا ہے، اس کو نقصان پہنچانے والا، لہذا تناقض کی صورت میں
دعوی ہی صحیح نہیں رہا بھائی، دعوی ہی صحیح نہیں رہا کیونکہ یہ اس کے لئے نافع ہے، لیکن تناقض کی صورت میں اقرار صحیح، اس لئے کہ اقرار کے ذریعے انسان اپنے اوپر کسی چیز کو واجب کرتا ہے، تو یہ اس کے لئے مضر ہوا اور غیر کے لئے نافع ہوا، اور انسان کو اپنے نفس پر ولایت حاصل ہے، اپنے اوپر کسی چیز کو لازم کرنا چاہے تو کیا کر سکتا ہے، لا تو یہ اس کے لئے چونکہ مضر ہے تو یہ صحیح اقرار، تناقض کے باوجود اقرار صحیح، لیکن دعویٰ چونکہ لئے اس کے نافع ہے تو لہذا تناقض کی صورت میں اس کا دعویٰ صحیح نہیں بھئی. چلیے بس مولانا، حالا والمرام، اللہ علم حقیقت الکلام.